نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون تشهد الأيام عنا والسنون فاسألوا الأكوان عنا من نكون كشمير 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 زمین کی جنت بلا رہی ہے خدا سے جنت یہاں سے لے لو یہاں سے لو غازیوں کے رتبے یا پھر شہادت یہاں سے لے لو زمین کی جنت بلا رہی ہے خدا سے جنت یہاں سے لے لو یہاں سے لو غازیوں کے رتبے یا پھر شہادت یہاں سے لے لو سنو بہن کے سروں کی چادر تڑپ تڑپ کے تجھے بلائے سنو بہن کے سروں کی چادر تڑپ تڑپ کے تجھے بلائے یہ ماں کے آنسو میں تر دعا جو زمین سے اٹھے عرش ہلائے زمین سے اٹھے عرش ہلائے صداؤں میں یہ پیغام آئے صداؤں میں یہ پیغام آئے کہ جا میں الفت یہاں سے لے لو زمین کی جنت بلا رہی ہے خدا سے جنت یہاں سے لو غازیوں کے رتبے یا پھر شہادت یہاں سے لے لو زمین کی جنت بلا رہی ہے خدا سے جنت یہاں سے لے لو یہاں سے لو غازیوں کے رتبے یا پھر شہادت یہاں سے لے لو ہے موت لازم تو ڈرنا کیسا ہو ڈر کے مرنا تو مرنا کیسا ہے موت لازم تو ڈرنا کیسا ہو ڈر کے مرنا تو مرنا کیسا کفر سروں پہ اگر آ جائے تو پھر میدان میں اترنا کیسا تو پھر میدان میں اترنا کیسا میدان ہے مومنوں کی عزت میدان ہے مومنوں کی عزت یہ ساری عزت یہاں سے لے لو کشمیر خدا سے جنت یہاں سے لے لو یہاں سے لو غازیوں کے رتبے یا پھر شہادت یہاں سے لے لو زمین کی جنت بلا رہی ہے خدا سے جنت یہاں سے لے لو یہاں سے لو غازیوں کے رتبے یا پھر شہادت یہاں سے لے لو ابھی ہواؤں میں ایک سما ہے ابھی فضاؤں میں بھی قرآن ہے ابھی ہواؤں میں ایک سما ہے ابھی فضاؤں میں بھی قرآن ہے ابھی میں جاگیر مومنوں کی ابھی میں کشمیر مومنوں کا ابھی یہاں دی ہے اور ایمان ہے ابھی یہاں دی ہے اور ایمان ہے یہ چھوڑ مصلحتوں سے جینا ایمان کی دولت یہاں سے لے لو جنت بلا رہی خدا سے جنت یہاں سے لے لو یہاں سے لو غازیوں کے رتبے یا پھر شہادت یہاں سے لے لو زمین کی جنت بلا رہی ہے خدا سے جنت یہاں سے لے لو یہاں سے لو غازیوں کے رتبے یا پھر شہادت یہاں سے لے لو چلو
کی شدت بلائے تجھ کو بہن کی عزت چلو نماؤں کے غم کی شدت بلائے تجھ کو بہن کی عزت یتیم پھولوں کے اس چمن کو ہے حد سے زیادہ تیری ضرورت ہے حد سے زیادہ تیری ضرورت چلو نہ ہے تیری وقت آیا چلو نہ ہے تیری وقت آیا کہ اب تو رخصت یہاں سے لے لو زمین کی جنت بلا رہی ہے خدا سے جنت یہاں سے لے لو یہاں سے لو غازیوں کے رتبے یا پھر شہادت یہاں سے لے لو زمین کی جنت بلا رہی ہے خدا سے جنت یہاں سے لے لو یہاں سے لو غازیوں کے رتبے یا پھر شہادت یہاں سے لے لو